اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو کو دیکھنے اور سننے والے تمام لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں آپ سب لوگوں کو اپنے اس چینل مرتضیٰ یاسین میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ خواب کے اندر ریت دیکھنا یا ریت پر چلنا، اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 10 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ ریت کے ریلیٹڈ ہیں۔ چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ خواب کے اندر ریت دیکھنا، یہ فلاح پانے، مال و دولت حاصل ہونے، خیر اور نیکی پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر ریت اپنے گھر میں دیکھنا، یہ دولت کی فراوانی ہونے، عزت میں اضافہ ہونے اور محنت کرنے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر ریت چھاننا، اگر ریت سے کچھ حاصل ہو تو محنت سے نفع کثیر پانے کی اور نیکی کی دلیل ہے، اور اگر ریت چھانتے ہوئے کچھ حاصل نہ ہو تو حالات جوں کے تو رہنے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر ریت جمع کرنا، صاحب خواب جتنی جمع کرے اسی حساب سے لوگوں سے نفع حاصل ہونے، فلاح پانے اور خیر حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر ریت کو اڑتے دیکھنا، یہ دولت برے کاموں میں خرچ کرنے، غریب ہونے، کسی مصیبت کے آنے اور مقروض ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر ریت زمین سے نکالنا، یہ مقروض رہنے، بیمار ہونے اور مشکل پیش آنے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر ریت کنویں کو کھود کر نکالنا یا کنویں سے نکالنا، یہ محنت سے دولت حاصل ہونے، فضول خرچی سے بچنے اور مشکلات پر قابو پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر ریت کسی نہر سے، دریا سے یا سمندر سے نکالنا، یہ مال و دولت پانے، کاروبار میں اضافہ ہونے اور عزت و مرتبہ ملنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر ریت پر چلنا، یہ کاروبار میں مشکل پیش آنے، محنت کے ساتھ رزق پانے اور مشقت پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر ریگستان دیکھنا، یہ رنج و غم پانے، مشکلات میں پڑنے اور بیمار ہونے کی دلیل ہے۔ ڈیار ویورز، اگر یہ انفارمیشن آپ لوگوں کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔